وحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد برادران اسلام و همدردان مدرسہ موجودہ کمیٹی آپ حضرات کا بہت شکر گزار ہے کہ آپ اپنا قیمتی وقت نکال کر کمیٹی کی درخواست پر تشریف لائے اللہ تعالیٰ آپ حضرات کو بہتر بدلہ دے آمین حضرات تفصیل میں نہ جا کر کچھ مختصراً گزارشات موجودہ منتظمہ کمیٹی مدرسہ حاضر آپ حضرات کی عدالت میں پیش کرتی ہے اس امید کے ساتھ کہ اس کو بغور سنا اور سمجھا جائے گا ظاہر سی بات ہے کہ کوئی بھی ادارہ ایک آدمی سے نہیں چلا کرتا ہے ادارہ کو مختلف انداز اور مختلف مزاج کے چند افراد پر مشتمل ایک کمیٹی چلاتی ہے مگر کب جب عوام الناس اور خواص الناس کی بھرپور حمایت اور مکمل تعاون ہو تب آپ کا یہ محبوب ادارہ کچھ اسی نشیب و فراز کے دور سے دوچار ہوتا ہوا اس مقام پر پہنچا ہے جو آپ حضرات کے سامنے اپنے وسیع و عریض ذہن کے ساتھ آج بھی محتاج تعاون ہے ادارہ کی ضرورت اور روز بدلتے حالات کے پیش نظر موجودہ کمیٹی نے متعدد اور مختلف کارکردگیوں کو عملی جامہ کس طرح پہنایا ہے تفصیل حسب ذیل ہے نمبر ایک دھوبنی والی مدرسے کی زمین ایک جگہ 15 کٹھا اراضی کی فراہمی انتہائی جانفشانی اور بڑی محنت سے یہ زمین ہموار ہوئی ہے نمبر دو سابقہ کمیٹی نے جناب محمد ہارون صاحب جناب محمد قاسم صاحب اور جناب ڈاکٹر محمد انور صاحب سے من جملہ 5 کٹھا زمین کی خریداری کا راستہ ہموار کیا تھا مگر موجودہ کمیٹی نے بڑے دھوم اور لگن کے ساتھ مکمل طور پر مذکورہ اراضی کو دارالقرآن کے نام پر دستیاب کیا نمبر تین شاندار وضو خانہ کی تعمیر جس کی ضرورت شدت سے محسوس کی جا رہی تھی نمبر چار دارالقرآن کا افتتاح اور سنگ بنیاد جو کلی طور پر اپنی تکمیل و تعمیر کے لیے ہم سب کو آواز دے رہا ہے نمبر پانچ ابتدائی درجات کے لیے بنے 7 کمروں کے انہدام کے بعد مد سر نو دوبارہ تعمیر مدرسے کے پوربی گیٹ کی تعمیر نہر سے متصل مدرسہ کی منہدم شدہ 4 دیواری کی تعمیر نمبر 8 اسٹور روم اور باورچی خانہ کی تعمیر نمبر 9 ان سب کے باوجود روز بروز اور آئے دن طلبہ کی بڑھتی تعداد کے پیش نظر اور ان کی بہتر تعلیم و تربیت کے خاطر 5 فعال اور محنتی پرائیویٹ اساتذہ نیز ان کے طلبہ کے تعامی انتظام و انضرام کے لیے 2 پرائیویٹ باورچی رکھے گئے ہیں ان پر سالانہ تنخواہ مد میں تقریباً 4 لاکھ روپیے کا صرفہ ہے جو آپ حضرات کے تعاون اور دیگر مساعد سے پورے ہوتے ہیں بہرکر موجودہ کمیٹی کا انتخاب 5 جولائی 2009 کو عمل میں آیا تھا مگر کچھ رکاوٹوں کی وجہ سے مورخہ 30 ستمبر 2011 کو اپروول ملا اس حساب سے موجودہ کمیٹی کا ٹرم مورخہ 30 ستمبر 2016 کو پورا ہوا لیکن کچھ مشغولیات کی وجہ سے 1 مہینہ 26 دن کی دیری سے ہم سب کا محبوب ادارہ آج ایک بار پھر عوام الناس کی عدالت میں اپنی جملہ فریاد کے ساتھ حاضر ہے نوجوانوں تم کو حض میں نوجوانی کی قسم راہ چلنے کے لیے قلب و جگر پیدا کرو میرے بھائیوں یہ حقیقت ہے کہ موجودہ کمیٹی کے افراد بھی فرد انسان ہیں یقیناً ان سے بھی بھول چوک کمی کوتاہی ہوئی ہوگی سب کو درگزر کرتے ہوئے وقت اور حالات کے سامنے رکھ کر وہ قدم اٹھائیں جس میں ادارہ کا فائدہ اور فلاح و بہبود ہو مراکین و ہمدردان مدرسہ مدرسہ اسلامی بشتہ وائے مانتان مغربی چمپارن مدرسہ نمبر 91 مورخہ 26/11/2016 بروز سنیچر بوقت 10 بجے دن مدرسہ حاضر کے احاطہ میں ایک عوامی میٹنگ ہوگی جس میں موجودہ کمیٹی کا دور پورا ہونے کی وجہ سے نئی کمیٹی کی تشکیل پر غور و خوض ہوگا آپ تمام حضرات سے شرکت کے لیے پرخلوص استدعا ہے ایجنڈا نمبر 1 مدرسہ کے حساب و کتاب پر غور ایجنڈا نمبر 2 نئی کمیٹی کی تشکیل پر غور ایجنڈا نمبر 3 دیگر امور بہ اجازت صدر نمبر 1 میں حساب و کتاب پر غور تو آمد و خرچ جو ہے نقدی
जब ये कमेटी बनी थी उस समय तहवील में मिला था 59,429 रुपए। 2009-10 में आमद हुआ 5,67,979 रुपये, खर्च हुआ 5,04,983 रुपये, तहवील बचा 62,996 रुपये। 2010-11 में आमद हुआ 7,46,232 रुपये, खर्च हुआ 6,56,166 रुपये, तहवील है 90,066 रुपये। 2011-12 में आमद हुआ 13,83,187 रुपये, खर्च हुआ 11,39,456 रुपये, तहवील है 2,43,721 रुपये। 2013-14 आमद हुआ 14,44,982 रुपये, खर्च हुआ 14,86,385 रुपये, तहवील रहा -41,413 रुपये। 2014-15 में आमद हुआ 14,56,288 रुपये, खर्च हुआ 14,99,233 रुपये, तहवील रहा -42,942 रुपये। 2015-16 में आमद हुआ 14,03,520 रुपये, खर्च हुआ 14,18,792 रुपये, तहवील रहा -15,272 रुपये। 2016-17 अभी तक 6,01,989 रुपये, खर्च है 5,83,699 रुपये, तहवील में है 18,290 रुपये। टोटल तहवील आज के डेट में 18,290 रुपये जी। खर्च का ब्यौरा, 2009-10 में धान आमद हुआ 243 क्विंटल 44 किलो, खर्च हुआ 195 क्विंटल 75 किलो, तहवील 47 क्विंटल 69 किलो। गंदुम 17 क्विंटल 24 किलो आमद हुआ, खर्च हुआ 15 क्विंटल 50 किलो, तहवील रहा 1 क्विंटल 74 किलो। 2010-11 में धान आमद हुआ 303 क्विंटल 69 किलो, खर्च हुआ 259 क्विंटल 90 किलो, तहवील रहा 43 क्विंटल 79 किलो। गंदुम आमद हुआ 26 क्विंटल 66 किलो, खर्च हुआ 24 क्विंटल 95 किलो, तहवील रहा 1 क्विंटल 71 किलो। ये हुए बोलो। अच्छा अच्छा, 2011-12 में धान आमद हुआ 277 क्विंटल 40 किलो, खर्च हुआ 235 क्विंटल 60 किलो, तहवील रहा 41 क्विंटल 84 किलो। गेहूँ आमद हुआ 26 क्विंटल 52 किलो, खर्च हुआ 24 क्विंटल 60 किलो, तहवील रहा 1 क्विंटल 92 किलो। 2012-13 में धान आमद हुआ 219 क्विंटल 4 किलो, खर्च हुआ 175 क्विंटल 56 किलो, तहवील में रहा 43 क्विंटल 48 किलो। गेहूँ आमद हुआ 27 क्विंटल 81 किलो, खर्च हुआ 26 क्विंटल 40 किलो, तहवील रहा 1 क्विंटल 41 किलो। 2013-14 में धान आमद हुआ 230 क्विंटल 27 किलो, खर्च हुआ 180 क्विंटल 95 किलो, तहवील रहा 49 क्विंटल 32 किलो। गेहूँ आमद हुआ 31 क्विंटल 94 किलो, खर्च हुआ 30 क्विंटल 25 किलो, तहवील रहा 1 क्विंटल 69 किलो। 2014-15 में धान आमद हुआ 187 क्विंटल 80 किलो, खर्च हुआ 148 क्विंटल 40 किलो, तहवील रहा 39 क्विंटल 40 किलो। गेहूँ आमद हुआ 26 क्विंटल 26 किलो, खर्च हुआ 24 क्विंटल 80 किलो, तहवील में रहा 1 क्विंटल 46 किलो। 2015-16 में अब तक धान आमद हुआ 166 क्विंटल 53 किलो, खर्च हुआ 138 क्विंटल 28 किलो, तहवील में 28 क्विंटल 25 किलो। गेहूँ आमद हुआ 23 क्विंटल 42 किलो, खर्च हुआ 17 क्विंटल 18 किलो, तहवील में है 6 क्विंटल 24 किलो। खर्च का जो है साहब है पूरा रजिस्टर ऑफिस में है।